अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं मॉर्निंग बेल और मैं हूं फहद हुसैन। नाजरीन, FATF के हवाले से जो है अब अनकरीब एक इजलास होगा जिसमें पाकिस्तान की जो कंप्लाइंस से रिलेटेड परफॉर्मेंस है उसका जायज़ा लिया जाएगा और उसके बाद किसी किस्म का फ़ैसला किया जाएगा कि या पाकिस्तान को जो FATF की जो ग्रे लिस्ट है उसमें फ़र्दर रखना है या उसको ग्रे लिस्ट से रिमूव करके नॉर्मल वाइट लिस्ट में डालना है। लास्ट टाइम जब रिव्यू हुआ था तो उस वक्त जो है कुछ इश्यूज़ थे जिनके ऊपर उनका कहना था कि मज़ीद काम करना पड़ेगा पाकिस्तान को, ताकि जो डेफिशिएंसीज थी कंप्लाइंस के हवाले से वो जो है रिमूव हो सकें। अब नेक्स्ट मंथ जो है ड्यू है इजलास। इस हवाले से फॉरेन मिनिस्टर शाह महमूद कुरैशी का कहना है कि वो काफ़ी पुरुमीद है कि जो अपकमिंग रिव्यू होगा FATF का उसमें पाकिस्तान जो है होपफुली ग्रे लिस्ट से निकल जाएगा, नॉर्मल काउंटर वाइट लिस्ट में आ जाएगा। लेकिन फ़िलहाल कहना कबल अज़ वक्त होगा कि आया ऐसा मुमकिन हो पाएगा भी या नहीं, क्योंकि जब लास्ट टाइम जब रिव्यू हुआ था तो उस वक्त भी गवर्नमेंट के कुछ जो रहनुमा हैं उनके हवाले से इसी तरह के जो है क्लेम्स सामने आए थे कि हम कॉन्फिडेंट हैं कि इस रिव्यू में जो है हम सक्सेसफुली जो है ग्रे लिस्ट से निकल जाएंगे, क्योंकि गवर्नमेंट ने बहुत अच्छी प्रोग्रेस की है। जो भी रिक्वायरमेंट्स थी FATF के हवाले से उनको जो है फुल्ली कंप्लाइंट किया गया है, लेकिन बाद में जो फैसला था वो इसके बरक्स सामने आया। तो फ़िलहाल उम्मीद तो बज़ाहिर दिखाई है फॉरेन मिनिस्टर शाह महमूद कुरैशी ने कि वो पुरुमीद है कि पाकिस्तान इस जो जो रिव्यू होगा FATF का इसमें जो है पाकिस्तान ग्रे लिस्ट से निकलने में कामयाब हो पाएगा। लेकिन देखेंगे कि जब रिव्यू स्टार्ट होगा तो उसमें आया फैसला जो है इनकी उम्मीद के मुताबिक होता है या इसके बरक्स होता है। फ़िलहाल जो है अब देखते हैं कि जो गवर्नमेंट ने जो डेफिशिएंसीज थी उसके ऊपर किस तरीके से काम करके उनको जो है रिव्यू जो है रिमूव किया। अब जो रिव्यू होगा FATF का, FATF के इजलास में पाकिस्तान की जो कंप्लाइंस से रिलेटेड परफॉर्मेंस है उसमें सारी चीज़ें जो है खुल के सामने आएंगी कि आया वाकई जो है गवर्नमेंट ने इस हवाले से कोई काम किया या नहीं। क्योंकि फ़िलहाल जो दावे हैं वो सामने आ रहे हैं, लास्ट टाइम की तरह दावे सामने आ रहे हैं कि इस बार जो है पाकिस्तान जो है निकल जाएगा FATF की ग्रे लिस्ट से। लेकिन अब देखते हैं कि जब इसका रिव्यू स्टार्ट होगा तो उसमें जो है क्या फ़ैसला आता है सामने। अगली ख़बर जो है वो है करप्शन इंडेक्स के हवाले से। अगर हम बात करें कि PTI गवर्नमेंट की जो मेन जो एजेंडा था, जो एक कैंपेन भी थी इलेक्शन के हवाले से, अगर हम देखें जो लास्ट इलेक्शन हुए उसमें एक भरपूर जो कैंपेन की गई थी वो करप्शन के एजेंडे को लेके की गई थी। मेन इनका पॉइंट होता है PTI की गवर्नमेंट का कि जो मुल्क है उसमें करप्शन ही असल जो है मसला है, जिसकी वजह से तमाम इश्यूज जो हैं सामने आते हैं। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के जो स्टेटमेंट है ऑन रिकॉर्ड है कि अगर जिस मुल्क में करप्शन होती है तो वहाँ पे जो है मसले मसाइल होते हैं, वहाँ पे महंगाई भी होती है और वहाँ पे किसी किस्म की जो है ट्रांसपेरेंसी नहीं होती। अब फ़िलहाल जो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की जो रिपोर्ट आई है कल, इस हवाले से पाकिस्तान की 4 पॉइंट के साथ जो है तनज़्ज़ुली हुई है। करप्शन का जो इंडेक्स है, करप्शन परसेप्शन इंडेक्स, उसमें 4 पॉइंट जो है ड्रॉप हुए हैं। पाकिस्तान का नंबर जो है 124वां है। तकरीबन 180 ममालिक की फहरिस्त में पाकिस्तान 124वें नंबर पे है करप्शन के हवाले से। तो 4 पॉइंट्स की तनज़्ज़ुली। अब फ़िलहाल जो गवर्नमेंट के जो दावे थे कि जिस तरीके से गवर्नमेंट ने जो है हाथ डाला है करप्शन के ऊपर, और जिस तरीके से नैब के हवाले से हमें आए दिन जो है ख़बरें आती हैं कि इतना जो है अमाउंट जो है रिकवर किया गया, इतने जो है केसेस जो है फ़ाइल किए गए करप्शन के हवाले से। फ़िलहाल अब जो एक रिपोर्ट आई है ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के हवाले से, उसमें काफ़ी हद तक हम कह सकते हैं कि जो हक़ाइक़ हैं वो जो है मुख्तलिफ नज़र आते हैं। कल एक्सप्लेनेशंस हमें नज़र आई, बार बार जो है एक्सप्लेनेशंस दी गई। गवर्नमेंट के जो रहनुमा है, जो मिनिस्टर्स हैं, उनकी जानिब से कहा गया कि जो डेटा है जिनकी बेसिस पे जो रिपोर्ट बनाई गई है वो PMLN की गवर्नमेंट का है। हालांकि रिपोर्ट में वाज़ेह तौर पर लिखा गया है कि जो डेटा है मोस्टली
2019 اور 2020 سے لیا گیا ہے، صرف ایک پوائنٹ ہے جہاں پہ 2018 کا ڈیٹا جو ہے وہ لیا گیا ہے۔ اوورآل 2019 اور 2020 جب سے پی ٹی اے کی گورنمنٹ ہے تب سے یہ ڈیٹا لیا گیا ہے، اور اس کے مطابق جو پاکستان کی جو پرفارمنس ہے، اگر ہم اوورآل بات کریں کرپشن کے حوالے سے، تو اس میں 4 پوائنٹس کی تنزلی ہوئی ہے، مطلب کہ کرپشن کے حوالے سے معاملات جو ہیں ملک میں اور خراب ہوئے ہیں۔ پی ٹی اے کی گورنمنٹ کے باوجود جو ہے معاملات خراب ہو رہے ہیں، کرپشن جو ہے بڑھتے ہوئے نظر آ رہی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ پرائم منسٹر عمران خان جو کہ ہمیشہ سے اس کے مخالف رہے ہیں، کرٹک رہے ہیں، ان کی جو پوری جو کیمپین تھی الیکشن میں وہ رہی 1 پوائنٹ ایجنڈا تھا، اور وہ تھا کرپشن فری پاکستان۔ اب دیکھتے ہیں کہ جو ایجنڈا وہ لے کے آئے تھے، فی الحال جو رپورٹ ہے، ایک انڈیپینڈنٹ رپورٹ ہم اس کو کنسیڈر کر سکتے ہیں، اس رپورٹ میں کسی قسم کا کوئی انفلوئنس جو ہے نہیں کر سکتا، ایک انڈیپینڈنٹ رپورٹ ہے، اس کے مطابق پاکستان میں کرپشن جو ہے وہ بڑھی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ گورنمنٹ اس کو کس طریقے سے جو ہے رسپونڈ کرتی ہے، اور جو کرپشن ہے اس کو کس طریقے سے جو ہے ختم کرنے میں اپنا کردار ادا کرتی ہے۔ فی الحال کئی ایسے ایشوز ہیں جن میں فی الحال گورنمنٹ ہمیں کافی حد تک ہم کہہ سکتے ہیں کہ ناکام ہوتے ہوئے نظر آئی ہے۔ خاص طور پہ سب سے مین پوائنٹ اگر ہم دیکھیں وہ ہے مہنگائی کی شرح جو ہے اس وقت جو ہے قابو نہیں ہو پا رہی، اور گراؤنڈ ریئلٹی اگر ہم دیکھیں، نمبرز کی اگر ہم بات کریں تو فی الحال نمبرز بظاہر لگتا ہے کہ جو ہے کم ہو رہے ہیں، لیکن اگر ہم گراؤنڈ ریئلٹی کی اگر ہم بات کریں تو جو مہنگائی ہے وہ بڑھتے ہوئے ہی نظر آ رہی ہے۔ خاص طور پہ کھانے پینے کی جو اشیاء ہیں ان کی قیمتیں کافی حد تک آلریڈی بڑھ چکی ہیں۔ اگر ہم بات کریں میڈیسنز کی تو میڈیسنز کی قیمتیں بہت زیادہ جو ہے بڑھی ہیں۔ اس کے علاوہ ہم نے ریسنٹلی دیکھا کہ یکے بعد دیگرے جو ہے پیٹرولیم پروڈکٹ کی جو پرائسز ہیں ان میں جو ہے اضافہ کیا گیا۔ اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ جس طریقے سے الیکٹرسٹی کے ٹیرف جو ہے، پاور ٹیرف جو ہیں ان میں اضافہ کیا گیا۔ تو فی الحال 2 ایسے ایشوز ہم کہہ سکتے ہیں، خاص طور پہ سب سے بڑا ایشو مہنگائی، جس پہ گورنمنٹ کافی حد تک جو ہے اسٹرگل کرتے ہوئے نظر آ رہی ہے، اس کو قابو نہیں کر پا رہی۔ ہم نے دیکھا کہ چینی کی قیمتیں بڑھی، پھر کم ہوئی، اس کے بعد اب دوبارہ بڑھتے ہوئے نظر آئی۔ اس کے علاوہ جو گندم کی قیمتیں ہیں وہ ہمیں بڑھتے ہوئے نظر آئی ہیں۔ اب کتنے ہی ایسے آئٹمز ہیں جن کی قیمتیں جو ہیں کافی حد تک بڑھ چکی ہیں، اور یہ خاص طور پہ امپیکٹ کر رہی ہیں عام عوام کو جو کہ اب جن کے لیے کھانا پینا جو ہے وہ بھی جو ہے مشکل ہوتا جا رہا ہے اس مہنگائی کے طوفان کی وجہ سے۔ اس کے بعد اب ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ کا جو ہے منظر پہ آنا، کہ جس میں پاکستان کی جو کرپشن کے حوالے سے اگر ہم پرفارمنس دیکھیں تو اس میں بہتری ہوئی ہے، کہ کرپشن جو ہے اور زیادہ بڑھتے ہوئے نظر آئی ہے۔ 124ویں نمبر پہ ہے پاکستان اس وقت کرپشن کے اگر انڈیکس کی اگر ہم بات کریں، تقریباً 180 ممالک کی فہرست میں 124واں نمبر ہے، 4 پوائنٹس کی تنزلی ہوئی ہے، 128 سے 124ویں نمبر پہ آ گئے ہیں۔ فی الحال ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو کلیم سے پی ٹی اے گورنمنٹ کے کرپشن کو ایلیمینیشن کو لے کے وہ کافی حد تک جو ہے غلط ثابت ہو رہے ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ جو ریمیننگ ٹائم ہے اس گورنمنٹ کا، اس میں گورنمنٹ کس قسم کی جو ہے پرفارمنس سامنے لاتی آیا، کرپشن کو جو ہے وہ کم کرنے میں کامیاب ہو پاتی ہے یا نہیں، اور جو گورنمنٹ جو ہے مین جو ایشو ہے وہ ہے کہ عوام کو ریلیف دے پاتی ہے یا نہیں، کیونکہ فی الحال نظر نہیں آتا کسی قسم کا جو ہے عوام کو ریلیف جو ہے گورنمنٹ سے مل سکے۔ مہنگائی کی ہی اگر ہم بات کریں تو اب ریسنٹلی کل فیصلہ سامنے آیا ہے اوگرا کے حوالے سے، کہ اوگرا نے جو ہے منظوری دی ہے ایس ایس جی سی کو، سوئی سدرن گیس کمپنی کو، کہ جو ٹیرفز ہیں ان کو جو ہے بڑھایا جائے، تقریباً 5.4% سے جو ہے ٹیرف جو ہے وہ بڑھ جائیں گے، اور اس کی جو اپلیکیبلٹی ہوگی وہ ہوگی ساؤدرن ریجن یعنی سندھ اور بلوچستان کے جو کنزیومرز ہیں گیس کے، ان کے لیے گیس کے جو ٹیرفز ہیں وہ 5.4% سے بڑھ جائیں گے۔ تو ایک اور مہنگائی کا بم جو ہے وہ سامنے آیا ہے۔ اوگرا نے جو ہے منظوری دی ہے ایس ایس جی سی کی پیٹیشن کے حوالے سے، کہ آپ جو ہے گیس کے جو نرخ ہیں اس میں 5.4% تک کا اضافہ کر سکتے ہیں۔ تو ایک ایڈیشنل برڈن جو ہے عوام پہ جو ہے وہ پڑ چکا ہے۔ اس سے پہلے ہم نے دیکھا کہ جو پاور ٹیرف کے حوالے سے ایک فیصلہ سامنے آیا، کہ جس میں جو بیس پاور ٹیرف ہے تمام ڈسکوز کے حوالے سے، اس میں جو ہے تقریباً 1.95 پر یونٹ تک کا جو ہے اضافہ کیا گیا۔ پھر ریسنٹلی ہم نے دیکھا کہ نیپرا نے جو ہے فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد میں جو ہے سامنے آ رہا ہے، کہ انڈیکیٹ کیا ہے انہوں نے کہ تقریباً 1.60 تک کا جو ہے اضافہ کیا جا سکتا ہے۔ دسمبر کے فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد میں یہ اضافہ ہوگا، اور جو اس کی ریفلیکشن ہوگی وہ فروری کے جو بلز ہوں گے
گے ان میں اس کی ریفلیکشن ہمیں نظر آئے گی. تو اس کے بعد اب فی الحال گیس کے جو ہے نرخ بڑھے ہیں سندھ اور بلوچستان کے جو کنزیومرز ہیں ان کے لیے, کیونکہ اوگرا نے فیصلہ کیا ہے, جو ایک درخواست دی گئی تھی ایس ایس جی سی کی جانب سے, سوئی سدرن گیس کمپنی کی جانب سے اوگرا کو, کہ گیس کے جو نرخ ہیں وہ بڑھائے جائیں. اب اس حوالے سے فیصلہ کمپنی کے حق میں آیا, تقریباً 5.4% سے جو ہے گیس کے نرخ بڑھ جائیں گے. تو ایک اور ایڈیشنل جو ہے مہنگائی کا برڈن جو ہے عام عوام کو جو ہے برداشت کرنا پڑے گا اس فیصلے کے بعد. اس کے علاوہ کل جو ای سی سی کا اجلاس ہوا اس میں منظوری دی گئی ہے گیس ایلوکیشن کی, تقریباً 22 MMCFD گیس جو ہے ایلوکیٹ کی گئی ہے ایس ایس جی سی کو. ماری پیٹرولیم لمیٹڈ کے ویل سے یہ گیس جو ہے مہیا کی جائے گی ایس ایس جی سی کے سسٹم میں. تو ڈیفینیٹلی اس سے جو گیس کی جو سپلائی ہے وہ کچھ بہتر ہو سکے گی. اس کے علاوہ کچھ اور ایجنڈاز تھے جس کے حوالے سے کل بھی ہم نے بات کی تھی, کہ مین پوائنٹ جو تھا وہ تھا ٹیکسٹائل پالیسی کو لے کے, کیونکہ اس سے پہلے کئی ای سی سی کے اجلاس ہوئے جن میں ٹیکسٹائل کی پالیسی کو لے کے جو ہے تضاد سامنے آیا, اور کئی جو ممبرز تھے وہ اس حق میں نہیں تھے کہ اتنے جو بینیفٹس دیے جا رہے ہیں ٹیکسٹائل سیکٹر کو, یا اوور آل جو 5 ایکسپورٹ اورینٹڈ جو انڈسٹریز ہیں ان کو وہ اتنے زیادہ بینیفٹس دیے جائیں. ان میں کافی ممبرز کی جو رائے تھی وہ اس کے خلاف تھی کہ اتنے زیادہ بینیفٹس نہیں دیے جائیں, کیونکہ آلریڈی کافی بینیفٹس جو ہیں ان انڈسٹریز کو دیے جا رہے ہیں. ان بینیفٹس کے بعد جو ہے ایڈیشنل برڈن جو ہے گورنمنٹ کے اوپر ہی پڑے گا. تو اب دیکھتے ہیں, کیونکہ کل کے اجلاس میں بھی اس حوالے سے کسی قسم کا جو ہے فیصلہ نہیں کیا گیا, کیونکہ کل کا جو اجلاس ہوا ای سی سی کا اس میں یہ رائے سامنے آئی کہ جو اسپیشل اسسٹنٹ ہے تابش گوہر ان کو جو ہے اس سب کمیٹی جو ہے اس میں ڈالا جائے, تاکہ کیونکہ پاور کا بھی اس میں امپیکٹ آ رہا ہے, ایشو آ رہا ہے. پاور ٹیرفس کے حوالے سے کچھ فیصلے ہیں, انرجی ٹیرف کے حوالے سے کچھ فیصلے ہیں ٹیکسٹائل پالیسی میں, تو اسی لیے ان کو بھی جو ہے انکلوڈ کیا جائے, اور اس کے بعد جو ہے کسی قسم کا جو ہے فیصلہ اس حوالے سے کیا جائے. تو فی الحال لگتا ہے کہ کچھ اور ہفتے مزید لگ جائیں گے ٹیکسٹائل پالیسی کے حوالے سے کسی قسم کا جو ہے فائنل ورڈکٹ سامنے آنے میں. اس کے ساتھ ہی کل مارجنز کے حوالے سے بھی جو ہے ریویو کیا گیا کہ آیا او ایم سیز اور ڈیلرز کے جو مارجنز ہیں پیٹرولیم پروڈکٹس کے اوپر ان میں جو ہے اضافہ کیا جائے یا نہیں. ہم نے پہلے بھی کہا تھا کہ تقریباً 16% تک کا جو ہے اضافہ وہ سامنے آ رہا تھا, کہ تقریباً 16% تک جو ہے مارجن میں اضافہ کیا جائے, جس کا ہم نے دیکھا کہ جو منسٹری ہے منسٹری آف فائنانس انہوں نے جو ہے اس کو اپوز کیا تھا. اس کے بعد کل جو ای سی سی کا جو اجلاس ہوا ہے اس میں فی الحال کسی قسم کا ڈیسیجن نہیں لیا گیا اس حوالے سے, اور کہا گیا کہ اس حوالے سے پاکستان ڈیولپمنٹ اکنامک جو انسٹیٹیوٹ ہے, پائیڈ انسٹیٹیوٹ ہے, پاکستان انسٹیٹیوٹ آف ڈیولپمنٹ اکنامکس, اس حوالے سے جو ایک تفصیلی اس حوالے سے کوئی ریویو دے گا, دین اس کے بعد جو ہے اس حوالے سے کوئی فیصلہ کیا جائے گا کہ آیا جو او ایم سیز اور ڈیلرز کے جو مارجنز ہیں وہ بڑھنے چاہیے نہیں, اور اگر بڑھنے چاہیے تو کس پرسنٹیج سے مارجنز میں جو ہے اضافہ کیا جائے. تو فی الحال یہ دو ایسے ایشوز جس میں ٹیکسٹائل پالیسی اور مارجنز کے حوالے سے فی الحال لگتا ہے کہ ان میں ڈیلے ہے, تقریباً لگتا ہے کہ کچھ ہفتے مزید درکار ہوں گے. اس کے بعد ہی ان دونوں حوالے سے جو ہے کسی قسم کا فیصلہ ہمیں سامنے آتا ہوا نظر آئے گا. ریزروز کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو ریزروز میں جو ہے کمی ریکارڈ کی گئی ہے. اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے جو فوریکس ریزروز ہیں اس میں جو ہے کمی ریکارڈ کی گئی ہے تقریباً 15 ملین US ڈالرز کی. اوور آل اگر ریزروز کی جو پوزیشن کی اگر ہم بات کریں تو اس وقت جو اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے پاس جو ڈالر کے جو ذخائر ہیں وہ ہے تقریباً 12.99 بلین US ڈالر. اس کے علاوہ جو کمرشل بینکس کے پاس جو اس وقت ریزروز ہیں وہ ہے تقریباً 7.10 بلین US ڈالرز. اس کے علاوہ جو ٹوٹل اس وقت فوریکس ریزروز ہیں, ملکی جو ٹوٹل فوریکس ریزروز کی جو پوزیشن ہے وہ ہے 20.10 بلین US ڈالرز. تو تقریباً 20 بلین کا جو مارک ہے وہ ہم دیکھتے ہیں کہ کافی ٹائم سے جو ہے سسٹین ہو رہا ہے. ایک اچھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایٹ لیسٹ 20 بلین کا جو مارک ہے وہ سسٹین ہو پا رہا ہے, لیکن ایشو ہوگا آگے جا کے, کیونکہ ریسنٹلی ہم نے دیکھا کہ جو کرنٹ اکاؤنٹ کے جو نمبرز تھے وہ ڈیفیسٹ میں ہوئے. تقریباً اس سے پہلے ہم نے 5 مہینے کنسسٹنٹلی ہم دیکھ رہے تھے کہ جو کرنٹ اکاؤنٹ کے جو نمبرز تھے وہ سرپلس میں ریکارڈ ہو رہے تھے. ہم نے ریسنٹلی دیکھا کہ دسمبر کے جو نمبرز آئے اس میں جو ہے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ رہا. اب اس سے کلیئر ایک انڈیکیشن ہے کہ جو اکنامک ایکٹیویٹیز جو ہے وہ امپروو ہوں گی, بہتر ہوں گی, تو ڈیفینیٹلی امپورٹ جو ہے وہ ہمیں بہت تیزی سے بڑھتے ہوئے نظر آئیں گے, کیونکہ
जिस पेस से इंपोर्ट बढ़ते हुए नज़र आई हैं माजी में भी अगर हम देखें तो उस पेस को हम मीट नहीं कर पाती एक्सपोर्ट की जो ग्रोथ होती है, और उसके बाद हम देखते हैं कि उसका बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट हमारे ट्रेड डेफिसिट और करंट अकाउंट के नंबर्स पे आता है। तो दिसंबर में आगाज़ हुआ है, फर्स्ट हमने देखा कि 5 बैक टू बैक सरप्लस के बाद दिसंबर में पहला हमने देखा कि करंट अकाउंट जो है डेफिसिट में रहा। बेसिकली एक अलार्म जो है रेज़ हो जाने चाहिए गवर्नमेंट के लिए कि अब इस डेफिसिट को, जो कि ऑलरेडी दिसंबर में अब आ चुका है, इसको किस तरीके से इन चेक रखना है ताकि सूरत हाल जो है माजी की तरह ज़्यादा ख़राब ना हो सके। अब देखते हैं कि गवर्नमेंट एक किस तरीके से एक बैलेंस अप्रोच के ज़रिए इस सूरत हाल को मैनेज करती है ताकि जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ हैं उनमें भी किसी किस्म का जो है स्लो डाउन नहीं है, और जो जो नंबर्स हैं, जो ट्विन डेफिसिट के जो नंबर्स हैं, वो भी काफ़ी हद तक जो है इन चेक रहें, कंट्रोल में रहें। मार्केट्स के हवाले से अगर हम बात करें तो कल यूएस मार्केट में हमें थोड़ा बहुत रीबाउंड नज़र आया। कल हमने देखा कि जो कुछ नंबर्स आए, जो कुछ इकोनॉमिक डेटा आया, उसने मार्केट को थोड़ा बहुत सपोर्ट प्रोवाइड की। जीडीपी के जो नंबर्स आए कल 4% तक की ग्रोथ जो है रिकॉर्ड की गई क्वार्टर में, एज़ पर एक्सपेक्टेशन नंबर्स आए, तो डेफिनेटली उसका भी एक पॉजिटिव इम्पैक्ट आया मार्केट पे, और मार्केट में जो कल एक्टिविटी नज़र आई वो काफ़ी हद तक बेहतर नज़र आई। ओवरऑल अगर हम डाउ जोन्स की अगर हम बात करें तो कल तकरीबन 300 पॉइंट के इजाफे के साथ कल का सेशन क्लोज हुआ। वहीं अगर हम बात करें नेस्डेक की, तो नेस्डेक में भी मुस्बत रुझान सामने आया और तकरीबन 66 पॉइंट के इजाफे के साथ जो है कल नेस्डेक का ट्रेडिंग सेशन इख्तिताम पजीर हुआ। फिलहाल डाउ जोन्स की अगर हम बात करें तो अभी भी जो जो नफसियाती हद है 31,000 की, मार्केट उससे जो है नीचे ट्रेड कर रही है, लेकिन फ़िलहाल जो क्रिटिकल सपोर्ट लेवल्स है मार्केट उसको जो है होल्ड किए हुए है। अब देखते हैं कि मार्केट किस तरीके से जो है परफॉर्म करती है। आज लास्ट सेशन होगा यूएस मार्केट का भी इस हफ्ते का, तो देखते हैं कि वीकली क्लोजिंग मार्केट आया मुस्बत जोन में करने में कामयाब हो पाती है या नहीं, क्योंकि अब तक की अगर हम बात करें इस वक्त जो फ्यूचर्स हैं यूएस मार्केट के, वो हमें रेड जोन में ट्रेड होते हुए नज़र आ रहे हैं, जिससे क्लियर एक इंडिकेशन बाहर नज़र आ रही है कि जो कल का जो जो एक टर्न अराउंड था मार्केट का, एक जो रीबाउंड नज़र आया वो शॉर्ट टर्म रीबाउंड था। आज क्योंकि अभी जो फ्यूचर्स हैं वो बाज़ाहिर पिक्चर जो है कुछ अलग ही दिखा रहे हैं मार्केट की। एशियन मार्केट्स की अगर हम बात करें तो एशियन मार्केट्स में मिला जुला रुझान जो है वो सामने आ रहा है। कुछ मार्केट जो है वो मनफी जोन में ट्रेड होते हुए नज़र आ रही हैं, वहीं कुछ मार्केट जो है वो ग्रीन जोन में ट्रेड होते हुए नज़र आ रही हैं। अगर हम बात करें जापान के इंडेक्स की और इंडिया के इंडेक्स की, तो जापान का इंडेक्स जो है वो हमें रेड जोन में ट्रेड होता हुआ नज़र आ रहा है, वहीं इंडियन मार्केट जो है वो स्लाइटली पॉजिटिव है। वहीं अगर हम बात करें हैंगसेंग की, अगर हम बात करें चाइनीज़ इंडिसेस की, तो उनमें भी जो है मुख्तलिफ रुझान सामने आ रहा है। चाइनीज़ जो मार्केट है वो मुस्बत जोन में ट्रेड होते हुए नज़र आ रही है, जबकि जो हांगकॉन्ग की मार्केट है उसमें फ़िलहाल हमें थोड़ी बहुत सेलिंग नज़र आ रही है। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के हवाले से अगर हम बात करें तो कल का सेशन जो है उसमें हमें सेलिंग नज़र आई, मार्केट में वॉलीटिलिटी भी कल भरपूर नज़र आई। अगर हम बात करें ओवरऑल ट्रेडिंग सेशन की कल की, तो तकरीबन 292 पॉइंट की गिरावट के साथ कल जो है मार्केट क्लोज हुई तकरीबन 40,166 के लेवल पे। अभी भी 40,000 का जो नफसियाती हद है मार्केट उसको होल्ड किए हुए। आज इस हफ्ते का आखिरी सेशन होगा, देखते हैं कि आज आखिरी जो सेशन है इस हफ्ते का, इसमें मार्केट की परफॉर्मेंस किस तरीके से रहती है। आया 40,000 का जो नफसियाती हद है उसको मार्केट होल्ड करने में कामयाब हो पाती है नहीं। कल वॉल्यूम के हवाले से अगर हम बात करें तो वॉल्यूम में भी जो है कल काफ़ी हद तक कमी नज़र आई। KSE 100 इंडेक्स के शेयर्स में तकरीबन 20% जो है वॉल्यूम कम रिकॉर्ड किया गया, तकरीबन 296 मिलियन शेयर्स का काम कल हुआ KSE 100 इंडेक्स के स्टॉक्स में। अगर ऑल शेयर इंडेक्स की बात करें तो ऑल शेयर इंडेक्स में वॉल्यूम में बहुत ज़्यादा कल इजाफा रिकॉर्ड किया गया, और उसमें मेजर जो कंट्रीब्यूशन नज़र आई वो सिल्क बैंक के स्टॉक में नज़र आई। कल सिल्क बैंक के अंदर बहुत ज़्यादा जो है वॉल्यूम हमें जनरेट होता हुआ नज़र आया। कल जो ही एक ख़बर आई कि जो फौजी फाउंडेशन ग्रुप है वो इंटरेस्टेड है एक मेजॉरिटी स्टेक लेने में सिल्क बैंक का, उसके बाद हमने देखा कि जो इन्वेस्टर्स का जो इंटरेस्ट है वो हमें भरपूर नज़र आया सिल्क बैंक के शेयर्स में। उसी वजह से जो है कल जो सिल्क बैंक के शेयर्स हैं उनमें बहुत ज़्यादा वॉल्यूम जनरेट हुआ और उसने बहुत मेजर रोल प्ले किया ओवरऑल शेयर्स के जो कंट्रीब्यूशन है उसमें। अब देखते हैं कि आज आखिरी जो सेशन है इस हफ्ते का, इसमें मार्केट की जो परफॉर्मेंस है वो किस तरीके से रहती है, कौन से
ایسے سیکٹرز ہوں گے جو مارکیٹ کو آج سپورٹ پرووائڈ کریں گے اور کون سے سٹاکس ہوں گے جو کہ ٹاپ والیوم کے چارٹ میں جو ہے جگہ بنانے میں کامیاب ہوتے ہیں. آج تک کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ اب آپ سے ملاقات ہوگی اگلے ہفتے. تب تک کے لیے اپنے ہوسٹ فہد حسین کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.